اللہ तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर अहले यहूद की बहुत सारी गलतियों का और नाफरमानियों का जिक्र फरमाया। इस जिक्र करने से मकसूद ये है कि उम्मत मुस्लिमा अपने अंदर से उन गलतियों, सुस्तियों और कमजोरियों को दूर करे। किसी भी कौम का तज़किरा कुरान मजीद ने जब भी फरमाया है इबरत के लिए फरमाया है। तनकीद बराए तनकीद ना हो, लेकिन हक बात करें। बनी इसराइल का जुर्म क्या है? उनका जुर्म ये है कि अल्लाह ताला उन्हें फरमाता है वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल, हक को बातिल से न मिलाया करो। व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तअलमून, और जानते बूझते हुए हक ना छुपाया करो। ना बातिल को हक से मिलाओ, ना हक को छुपाओ। व अंतुम तअलमून, तुम्हें पता है, तुम जानते हो। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब किसी से कोई बात पूछी गई और वो बात जानता था, उसे इल्म था, वो गवाही उसके पास मौजूद थी, वो शहादत उसके पास थी, उससे पूछा गया लेकिन उस बंदे ने छुपाई। ये सुनन अबू दाऊद में हदीस है। अल्लाह के महबूब फरमाते हैं कयामत के दिन इस बंदे के मुंह में अल्लाह आग की लगाम डाल देगा। लो अब तेरे मुंह में लगाम डाल दिया और वो भी आग की, अब ना बोलना, चूंकि जब हक बोलने का टाइम था तब तू नहीं बोला। जब तेरी जरूरत थी, जब तेरे कहने से मजलूम बच सकते थे, जब तेरे बात करने से जालिम पकड़े जा सकते थे, जब तेरे दो जुमले कहने से किसी शख्स की जिंदगी भर की जमा पूंजी बच सकती थी, तू बोला नहीं। तो आज तू मैदान महशर में आया है। तो मेरे महबूब कहते हैं, हुजूर फरमाते रब उसके मुंह में आग की लगाम डालेगा। इकबाल कहने लगे अपने भी खफा मुझसे है और बेगाने भी नाखुश। क्यों? मैं कहता हूं वही बात समझता हूं जिसे हक। ये मेरी मजबूरी है कि मैंने हमेशा हक कहा है, तो अपने भी खफा मुझसे है और बेगाने भी नाखुश। सब जगह पे मैं मलामती हूं, हर शख्स मेरे बारे में राय देता है कि बड़ा सख्त गिर आदमी है, बड़े मिजाज के अंदर शिद्दत पाई जाती है। क्यों? कि कहता हूं वही बात समझता हूं जिसे हक। ग्रुप बने हुए हैं, गिरोह बंदियां हो गई, कलिमा हक कहें। यहूदियों ने जुर्म क्या किया था? उन्हें पता था कि नबी पाक अल्लाह के रसूल है। और कितना पता था? अल्लाह कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाअहुम। महबूब ये आपको इस तरह जानते हैं जिस तरह बंदा अपने बेटे को पहचानता है। ये जो अहले किताब है ना, यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाअहुम, आपको इस तरह पहचानते हैं जिस तरह बेटों को पहचानते हैं। तो रात के अंदर इन्होंने आपकी सारी खबरें पढ़ ली हैं, एक एक निशानी जानते हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्ने सलाम फरमाते हैं अल्लाह का कुरान इतना सच्चा है, मैंने तौरात पढ़ी हुई है, मैं मुसलमान हुआ हूं, मैं तुम्हें कसम उठा के कहता हूं कि जिस तरह मैं अपने बेटे को पहचानता हूं ना, इससे बढ़कर मुझे तौरात ने बताया है कि रसूल रहमत अल्लाह के सच्चे रसूल है। लेकिन नहीं मानना तो नहीं मानना, अड़ जाना है तो अड़ जाना है। गिरोह परस्त हो जाते हैं लोग, हक परस्त नहीं होते। पार्टी को सपोर्ट करते हैं, हक को सपोर्ट नहीं करते। अपने ग्रुप के हिमायती हैं, हक के हिमायती, बरादरी के हिमायती है, पर हक के हिमायती नहीं है। अपनी तंजीम के, जमात के, अपने आप के हिमायती हैं, हक के हिमायती। बंदा मोमिन गिरोह परस्त नहीं होता, बंदा मोमिन हक परस्त होता है। वो देखता है हक किधर है, वो हक परस्त। छोड़ दें यार, थोड़ी सी जिंदगी है, गिरोह परस्ती ना करें, अपने आप के साथ झूठ ना बोलें, अपने आप को धोखा ना दें, लोगों की गुड बुक में आने का शौक छोड़ दें। रब की बारगाह के अंदर, अपने जमीर की अदालत के अंदर अपने आप को रखें। खुदारा सारी जिंदगी अपनी शख्सियत को और अपने किरदार के हुस्न को छुपाकर न गुजार दो। सारी जिंदगी जो आपके अंदर एक मोमिन बैठा है, उस मोमिन को सुला के वक्त क्यों गुजारते हो? वो अंदर जो नबी पाक का गुलाम बैठा है, जिसने अपने करीम से सीखा है
کہ سارا زمانہ بھی مخالف ہو تو بات وہی کرنی ہے جو حق اور سچ ہے. اس مومن کو کیوں سلاتے ہو؟ اسے تھپکی کیوں دیتے ہو؟ بچے ہمارے جذبہ رکھتے ہیں حق کا، شوق رکھتے ہیں حق کا، مزاج رکھتے ہیں حق بینی کا، ان کی طبیعت میں ولولہ ہے، جوش ہے. ہم انہیں مداحنت سکھاتے ہیں. ہم انہیں کہتے ہیں نا بیٹا گراؤنڈ ریالٹی دیکھو، نہ میرا بیٹا تم نہ بات کرنا، نہ ہمارا کیا لینا دینا، کاروبار ٹھیک چل رہا ہے، دکان ٹھیک چل رہی ہے، ادارہ ٹھیک چل رہا ہے. خبردار. اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ ظلم اور جبر کے ڈیرے عام ہیں. جب آپ کو حق سمجھ میں آ جائے پھر دیر نہ کرنا ورنہ دیر ہو جائے گی. پھر دیر نہ کرنا پھر اندھیرا ہو جائے گا. پھر دیر نہ کرنا. اگر حق کو حق نہ مانو گے، نہ کہو گے، تو پھر اچانک باطل کو ہی لوگ حق سمجھنے لگ جائیں گے. پھر تم محسوس کرو گے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو اندھیرے میں اٹھیں گے، اندھیرے میں چلیں گے، اندھیرے میں گر جائیں گے، اور اندھیرے میں کوئی ان کا ہاتھ پکڑنے والا نہیں ہوگا. اب تو جھوٹ اتنا بولا جاتا ہے کہ لوگ سچ بولنے والے کو اجنبی سمجھتے ہیں. اب تو ریاکاری اتنی کی جاتی ہے کہ اخلاص والا بندہ انوکھا محسوس ہوتا ہے. اب تو دھوکہ اتنا عام ہے کہ خالص چیز بیچ دی جائے تو لوگوں کے لیے ہضم کرنا مشکل ہو جاتا ہے. خدا را بندہ مومن کی یہ شان نہیں ہے. ہم آپ نے ناراض نہیں ہونا، لوگ فتویٰ لینے آتے ہیں، فیصلہ کرانے آتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں کہتے کہ جو میرٹ ہے وہ کر دیں. وہ کہتے ہیں جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا وہ ٹھیک ہے. وہ مسئلہ پوچھنے آتے ہیں تو کہتے ہیں جی وہ جگہ اس طرح ہو جائے تو پھر دین یہ بھی تو کہتا ہے نا، پھر اس طرح ہو جائے تو اسلام کا یہ حکم بھی تو ہے نا، اسلام یہ والے حقوق بھی تو بیان کرتا ہے نا. تو اب اس نے یہ کہا تھا تو میں جواب میں یوں نہ کرتا، اس نے پھر یہ بات کی تھی تو میرا یہ نہیں بنتا تھا. تو میں بہت سارے دوستوں سے خوش طبی کرتا ہوں، میں کہتا ہوں پھر آپ لکھ دیں بھلا میں نے کیا کہنا ہے. آپ مجھے لکھ کے دے دیں، میں وہ بول دیتا ہوں، اس لیے کہ ساری بات کا تو آپ کو پتا ہے، آپ تو سب علم رکھتے ہیں، اور آپ تو مجھے اپنی مطلب رائے اس طرح سے دے رہے ہیں کہ جس طرح میں وہی کہہ دوں جو آپ، تو پھر آپ کو آنا ہی نہیں چاہیے تھا، گھر میں فیصلہ کر لیتے. خدا کے بندے اپنے آپ پر فیصلے نہ کرو، اپنے آپ کو قانون کے حوالے کرو، پروٹوکول سے نکل آؤ. میں اور آپ اس رسول کے ماننے والے ہیں جس کریم محبوب نے وصال ظاہری سے پہلے منبر پر بیٹھ کر صحابہ سے کہا تھا میرا ارادہ ہو گیا ہے لوٹ جانے کا، میری طرف سے کسی کو تکلیف پہنچی ہو تو میں حاضر ہوں. آنا ذرا ایک ایک کر کے ہم بھی 2 منٹ کے لیے بہو سے پوچھ نہ لیں، داماد سے پوچھ نہ لیں، جس بیوی نے ساری زندگی کوڑے کے نیچے وقت گزارا ہے اس سے پوچھ نہ لیں کہ تم میری طرف سے راضی ہے کہ ناراض ہے. پڑوسیوں سے 1-2 دفعہ بات کر نہ لیں. ایک صحابی اگر میدان بدر کے اندر عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ نے صفیں سیدھی کراتے وقت مجھے تیر چبھویا ہے، حضور تو معصوم عن الخطا ہے، محبوب کے لیے تو یہ تصور کرنا جرم ہے، لیکن ہماری تعلیم کے لیے وہ صحابی کیا کہتے ہیں حضور مجھے تیر چبھویا ہے، تو محبوب کیا فرماتے ہیں مجھے استثناء حاصل ہے، وزیر اعظم پر، گورنر صاحب پر اور صدر پر پرچہ ہی نہیں ہو سکتا، میں چونکہ فلاں عہدہ رکھتا ہوں لہذا میرے ساتھ کیسے تو نے بات کر لی. یہ میرے رسول کا دیا ہوا طریقہ ہے. محبوب کریم نے گویا اپنے لفظوں میں بات کر رہا ہوں، حضور نے جو قانون بنایا تھا محبوب نے خود اپنے آپ کو اس قانون کے حوالے کیا، فرمایا آ جا میں کرتا ہٹاتا ہوں تو بدلہ لے لے. آنا آؤ نا 2 منٹ کے لیے اپنے آپ کو کٹہروں میں کھڑا کرو نا، آؤ. جس جگہ پہ بیٹھ کے 25-30 سال سرکاری نوکری کی ہے، آؤ نا اپنے آپ کو کٹہرے میں کھڑا کرو، اپنی عدالت میں اپنے آپ کو پیش کرو. نوکری کی ہے کہ تعلقات نبھائے، سرکاری نوکری کی ہے کہ افسروں کو راضی کیا. آؤ نا جن کو منصب ملے ہیں، منصب جن کو عہدے ملے ہیں، جن کو بڑا کچھ ملا ہے، وہ تھوڑی دیر کے لیے آئے نا اپنے آپ کو کٹہروں میں کھڑا کریں. وہ پیر صاحب، وہ مولوی صاحب،
جن کے لوگوں نے ہاتھ بھی چومے اور ان کے پیروں میں نذرانے بھی ڈالے، اور گھنٹوں لوگوں نے سڑکوں پہ پھول لے کے جن کا استقبال بھی کیا، اور جن کے بچوں کو بھی لوگوں نے سلوٹ کیا کہ یہ شیخ کی اولاد ہے، وہ آئے نا کبھی کٹہرے میں کھڑے ہو کے بتائے نا جس دین نے انہیں اتنا دیا ہے انہوں نے اس دین کو کیا دیا ہے۔ وہ اپنی عدالت میں خود پیش ہوں، وہ بتائیں کہ تم بتاؤ نا، تمہارے ارد گرد والے بہت سارے لوگ وہ بھی ہیں جو چھابڑی لے کے سودا بیچنے جاتے ہیں، تمہارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے وہ بھی ہیں جو 30-40 ہزار کی نوکری کرتے ہیں، خس خس جنہ قدر دا میرا تے صاحب نو وڈیائیاں، میں تے گلیاں دا روڑا کوڑا تے محل چڑھایا سائیاں، تو دے نہ جواب دے، لیکن حق بات کی ضرورت ہی نہیں، مزاج ہی نہیں، طے کر لیا ہے کہ حق نہیں کہنا، صرف گروپ بندی کرنی ہے، صرف مزاج یہ بنا لیا ہے کہ میں کسی کو ناراض نہیں کرنا چاہتا، ہو جائے ساری دنیا ناراض ہوتی ہے، بس یہ سوچ کے رات سو جانا سارے ناراض ہو جائیں تو کام چل جائے گا، کہیں اللہ رسول نہ ناراض ہو جائے، یہ سوچ کے سویا کرو۔ ہمارا حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین ہے، آپ کا چونکہ ایک یہودیوں کی فیملی سے تعلق تھا، فرماتے ہیں میرے والد اور میرے چچا مجھ سے بڑا پیار کرتے تھے، میری طرف بڑی توجہ رکھتے تھے، تو میں جس دن حضور مسجد قباء کے قریب تشریف لائے تو میرے چچا اور والد حضور سے مل کے آئے، تو ان کی کیفیت اتنی بدلی ہوئی تھی، انداز اتنا بدلا ہوا تھا کہ میں ان سے ملنے گئی تو انہوں نے توجہ ہی نہیں کی، میں دروازے تک ان کے استقبال کو گئی، انہوں نے توجہ کوئی نہیں کی، بڑے عجیب سے پریشان تھے، پانی پوچھا تو انہوں نے اس پر بھی کوئی بات نہ کی، ایک دوسرے سے وہ کلام کرنے لگے والد اور چچا، تو میرے چچا والد سے پوچھتے ہیں کہ وہ جو تورات میں ہم نے نشانیاں پڑھی تھی یہ وہی نبی ہیں؟ تو میرے والد کہنے لگے حرف حرف سچا ہے، یہ وہی پیغمبر ہے۔ بڑی ڈیبیٹ ہوتی ہے، بڑے لوگ بیٹھتے ہیں اور بڑی جناب گہری باتیں ہوتی ہیں اور بڑا فلسفہ بیان کیا جاتا ہے، اور کہتے ہیں ہم ذرا غور کریں، مل کے بیٹھیں اور دیکھیں کہ اس ملک کے بگڑنے کا سبب کیا ہے، کیا قانون کی پابندی نہیں ہو رہی، کیا معیشت اور معاشرت کا مسئلہ ہے، کیا ہر ادارہ اپنے دائرہ کار میں نہیں رہ رہا، کیا قانون کی بالادستی نہیں ہے؟ لوگ مختلف قسم کے ہیلے بہانے ڈھونڈتے ہیں کہ یہ وجہ ہے۔ قرآن مجید کی ان آیات اور احادیث کو سامنے رکھ کے میں کہتا ہوں میرے ملک کا سب سے بڑا مسئلہ بددیانتی، یہاں سے خیانت ختم کر دی جائے، بددیانتی چھوڑ دی جائے، سارے مسئلے ٹھیک ہو جائیں، خیانت نہ کی جائے، کوئی نہ خیانت کرے، نہ رب سے کرے، نہ رسول سے کرے، نہ دین سے کرے، نہ اپنے منصب سے کرے، نہ اپنی سیٹ سے کرے، نہ اپنے عہدے سے کرے، نہ اپنے لوگوں سے کرے، نہ اپنے کارکنان سے کرے، نہ اپنے ووٹر سے کرے، نہ اپنے سپورٹر سے کرے، نہ کرے بددیانتی۔ پیر اپنے مریدوں سے کبھی نہ کرے، مرید اپنے شیخ سے کبھی نہ کرے، استاد اپنے شاگردوں سے بددیانتی کبھی نہ کرے، شاگرد پڑھنے میں اور سبق کو سمجھنے میں کبھی بددیانتی نہ کرے، یہ بددیانتی نکال دی جائے، دیانتدار انسان ہو جائے، دیانتدار۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، یہ کنز المال میں موجود ہے، حضرت عمر نے کہا ہے میں نہیں کہہ رہا، حضرت عمر نے کہا ہے میں نہیں کہہ رہا، سیدنا فاروق اعظم کا قول ہے، کنز المال میں موجود ہے، میں حوالہ دکھا سکتا ہوں پر میں نہیں کہہ رہا، پھر کہہ رہا ہوں، انہی کی محفل سوارتا ہوں، چراغ میرا ہے رات ان کی، انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، بس یہ زبان میری ہے باقی بات ان کی، انہی کی محفل سوارتا ہوں، چراغ میرا ہے رات ان کی، انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، زبان میری ہے بات۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کسی شخص کی نماز اور کسی شخص کا روزہ تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ ہاں فرماتے ہیں کسی کا نماز روزہ تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، فرمایا چاہے وہ روزہ رکھے چاہے وہ نماز پڑھے، جب تک وہ امانت دار نہیں اس کا کوئی دین نہیں۔ فرمانے لگے پڑھ نماز جتنی مرضی، رکھ روزے جتنے مرضی، لیکن اگر تو دیانتدار نہیں تو پھر تیرا کوئی بھی دین۔ کیا معنی سمجھ لیا لوگوں نے کہ بعض
रसूमात में बाद चीजों को कैद कर लिया तो दीनदार हो गए। तू अमानतदार कितना है, तेरे अंदर दयानत कितनी है, तो अपने मनसब के साथ किस कदर ज्यादा दयानतदारी का मुजाहरा करता है। जो कौमें तबाह कर दी गईं, सफ़े हस्ती से मिटा दी गईं, कौन से जराइम थे, कौन सी उनकी खताएं थीं, क्या सबब बना जिसकी वजह से उन्हें इतने सख्त किस्म की सजाओं का सामना करना पड़ा, और नतीजतन उन लोगों का नामो निशान और उनकी बस्तियां तक सफ़ाए दहर से खत्म हो गई। हमें उन चीजों को अपने अंदर से दूर करना है और अपने से उन चीजों को हमेशा दूर ही रखना है। एक बहुत बड़ा मसला बनी इसराइल के अंदर यह था कि वो हक बात नहीं कहते थे। होता यह है कि जब इंसान हक बात बयान करता है तो कुछ लोग उसके मुखालिफ हो जाते हैं। आप किसी शख्स के साथ उतनी देर तक पूरी मोहब्बत रख पाते हैं जब आप उसकी हर बात में उसकी तायीद करते हैं। जहां आप किसी को रोकते हैं, मना करते हैं या इजहार हक करते हैं, वहां वो शख्स मुखालफत शुरू कर देता है। कभी भी ऐसा नहीं होता कि किसी शख्स को आपने किसी काम से रोका हो और बड़ी जल्दी वो रुक गया हो, वो उससे कड़वी गोली महसूस करता है। दो हुक्म है शरीयत इस्लामिया में मुसलमानों के लिए, एक ये है कि तामुरून बिल मारूफ, नेकी का हुक्म दो, और एक ये है कि वतनहौना अनिल मुनकर, बुराई से मना करो। नेकी का हुक्म देना तो आसान काम है, खैर की बात बताना आसान है, लेकिन बुराई से रोकना, किसी को ये कहना कि यार तू ये काम ठीक नहीं है, गलत है, ये बात कहना, ये बड़ा मुश्किल काम है। हम क्या करते हैं, हमें पूरी खबर होती है, पूरा इल्म होता है कि ये आदमी बुराई में मुब्तला है, और कोई ऐसी बात नहीं, कोई मुश्किल काम नहीं उसे रोकना, सिर्फ इसलिए कि मेरा मुखालिफ हो जाएगा, मेरे बारे में अपने दिल में बोझ पैदा कर लेगा। इस एक छोटी सी लालच के लिए हम इतना बड़ा काम छोड़ देते हैं जिसकी वजह से अल्लाह ने उम्मत को फजीलत वाला बनाया। और बाज ऐसे लोग भी मैंने देखे हैं कि जिनके बिल्कुल वो शख्स मातहत होता है, उनका फर्मा बरदार होता है, उन्हें अपना बड़ा जानता है, अगर वो उन्हें रोकेंगे तो वो बंदा आसानी से रुक जाएगा। वो शागिर्द है, मुरीद है, बेटा है, इरादतमंद है, मोहब्बत करता है, आप उसे किसी बात से मना करेंगे वो गुस्सा भी नहीं करेगा, वो रुक जाएगा। लेकिन वो जो थोड़ी देर के लिए हमें महसूस होता है ना कि हमने तो जिंदगी को मुरतब इस तरह किया है कि बस जी जी में वक्त गुजारना है, अच्छा अच्छा कह के टाइम गुजारना है, उसका नतीजा ये निकला है कि माशरे के अंदर कमजोरियां बढ़ गई हैं, गलतियां बढ़ गई। आप किसी को मनसब दे दें वो खुश होता है, लेकिन किसी जगह से उसे कहें कि तूने पिछली सफों में रहना है, वो परेशान हो जाता है। खुदा के बंदे, जहां तेरे अंदर कमजोरी है उसको अगर तू महसूस करेगा तो तेरे लिए बड़ा फायदा हो जाएगा अपनी इस्लाह का, तरबियत का। जिसको जहां रोक सकते हैं उसे वहां जरूर रोकें। आपको पता है हमारे बच्चों में गलतियां ज्यादा क्यों बढ़ जाती हैं? जो वक्त था ना उन्हें मना करने का, उस वक्त हमने उन्हें मना नहीं किया। जो टाइम था उन्हें टोकने का, उस वक्त हमने उन्हें टोका नहीं। जो वक्त था उन्हें समझाने का, उस वक्त हमने उन्हें समझाया नहीं। फिर ऐसा वक्त आता है कि वो गलतियां पक जाती हैं, मिजाज के साथ मुंसलिक हो जाती। फिर हम चाहते हैं कि बच्चों में वो तब्दीली आए, लेकिन उसके साथ बड़ा जुल्म हुआ, वो बेचारा परेशान हो गया। आप कोई जुमला गलत पका लेते हैं ना पढ़ते पढ़ते, तो वो पक जाता है। ठीक कराना भी चाहे बाद में तो एक वक्त आता है वो ठीक नहीं होता, लेकिन अगर वक्त पे उसे ठीक कर दिया जाता तो वो ठीक रहता। अपनों के साथ प्यार करें, अपनों के साथ मोहब्बत करें, अपनों के साथ आपका रिश्ता खुलूस वाला हो। आप देखें वो कहां गलती कर रहे हैं, वक्त पर उनका हाथ पकड़ें।
فصل کے ساتھ جڑی بوٹی اگ گئے تو میرے بھائی جڑی بوٹی کاٹنا بھی لاڈ ہی ہوتا ہے، وہ بھی فصل کے ساتھ پیار ہی ہوتا ہے۔ بچوں میں، شاگردوں میں، مریدوں میں، بھائیوں میں، دوستوں میں غلطیاں آ جائیں تو ان غلطیوں کو دور کرنا یہ محبت ہے۔